हैबत तारी थी सबके ऊपर, ऐसी हैबत तारी थी कोई कुत्ते की तोरी में नहीं जा रहा था। बादशाह कुर्सी से खड़ा है, दरबारी सब खड़े हैं, और उस वक्त जो मोमिनीन है, उलमा की जमात जंजीरों में उनके हाथ बंधे हुए थे, वो कहने लगे मौला तेरा कैसा करम है, हाथ बंधे हुए हो मोमिनीन के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं मुफ्ती सलमान अजीज़ साहब का ये बयान है दोस्तों, और बड़ा प्यारा बड़ा बेहतरीन बयान है। ये है उसका सेकंड पार्ट, जो मैंने आप लोगों को इससे पहले वीडियो में बताया था कि ये फर्स्ट पार्ट है, अब ये सेकंड पार्ट है, उसके आगे का ये बयान है। ये दोस्तों जैसे मैंने पहले पार्ट में हमने सुना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए जब गए अपने साहबाओं के साथ, तो मक्के से पहले ही उनको मक्के वाले ने उनको रोक दिया, तो किस तरह से सुलहनामा हुआ वो सब आपने पहले पार्ट में देखा। फिर उसके बाद उस पादरी और बादशाह जो कुत्ते का आपने वाक़या सुना कि जब वो पादरी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ताखी कर रहा था तो कुत्ता भौंक रहा था, वो नहीं माने, फिर भौंक रहा, फिर नहीं माने, एंड में कुत्ते ने उनको मार दिया जान से। तो ये हमने फर्स्ट पार्ट में सुना बयान। अब हम सेकंड पार्ट इसका आगे का इंशाअल्लाह चाहते सुनेंगे, और बेहतरीन पार्ट है ये सेकंड पार्ट, इसको पूरा एंड तक सुनिएगा। और जिसने भी ना सुना हो पहला दूसरा दोनों सुनेगा तो उसको पूरा बयान समझ में आ जाएगा। तो आइए पहले हम लोग इसका सेकंड पार्ट इंशाल्लाह सुनते हैं, और वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। अच्छी लगा कर वीडियो दोस्तों शेयर ज़रूर किया करिए। तो चलिए आइए पहले हम लोग देखते हैं वीडियो, फिर उसके बाद बात करते हैं। हैबत तारी थी सबके ऊपर, ऐसी हैबत तारी थी कोई कुत्ते की तोरी में नहीं जा रहा था। बादशाह कुर्सी से खड़ा है, दरबारी सब खड़े हैं, और उस वक्त जो मोमिनीन है, उलमा की जमात जंजीरों में उनके हाथ बंधे हुए थे, वो कहने लगे मौला तेरा कैसा करम है, हाथ बंधे हुए हो मोमिनीन के। उस वक्त ये ख्याल आता है अब नबी की इज्जत को कौन बचाएगा, जब रब चाहता है कुत्तों से भी अपने नबी की इज्जत की हिफाजत करता है। और ये आम कुत्ता नहीं, इमाम इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं कि इस कुत्ते की इस हरकत की वजह से सिर्फ डर नहीं बैठा था, उस दरबार में मौजूद 10,000 ततारियों ने इस्लाम कबूल कर लिया। कहां से मिटाओगे, कहां से निकालोगे? इस्लाम की फितरत में कुदरत ने वो लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही वो उभरेगा। आज के दौर के कुत्तों से भी मैं कहता हूं, आज बहुत सारे लोगों को खुजली हुई है, जगह जगह बैठकर छोटी वीडियो बनाएंगे, वायरल करेंगे, इस्लाम का विनाश कर देंगे, 20 लाख लोगों को कत्ल कर देंगे। ये बातें आती रहती है मेरे अजीजों, ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं। मैं उनको सिर्फ इतना ही कहता हूं, वो पहले अपनी खुजली मिटा करके दिखाएं। इस्लाम मिटाना बहुत दूर की बात है। इस्लाम किसी छोटे पौधे का नाम नहीं है, उस अजीम दरख्त का नाम है जिसकी जड़ें तख्तुस्सरा में है, उसकी शाखें औज सुरैया पर हैं। तुमसे बड़े बड़े भी आए और सड़े सड़े भी आए, चंगेज भी आया, हलाकू भी आया, पता न जाने कितने आए, जिनके डिक्टेटरशिप का हाल ये था 50 लाख लोगों के कातिल भी हमारे ऊपर हुकूमत करके चले गए, इस्लाम का पाल बाका भी नहीं कर सके। आज भी इस्लाम फल रहा है, फूल रहा है, और 5 साल की नशेड़ी हुकूमतें अगर ये सोच ले कि हम इस्लाम का खात्मा कर देंगे, विनाश कर देंगे, ऐसा कभी नहीं होगा। मेरा रब फरमाता है युरीदूना लियुत्फिऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम व यअबल्लाहु इल्ला अन युतिम्मा नूरह। लोग ये चाहते हैं अपने मुंह के फूंकों से इस्लाम का चिराग बुझा दे, अल्लाह अपने चिराग को मुकम्मल करके रहेगा। मैं ये कहता हूं, जमीन ऊपर जा सकती है, आसमान नीचे आ सकता है, मगर मेरे रब का फरमान झूठा नहीं हो सकता। अकीदा है कि नहीं तुम्हारा? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पाक को अल्लाह ताला सलामत रखेगा। याद हमारा इम्तिहान है, हमें देखा जाएगा हम कितने हौसले वाले, हम कितने जज्बे वाले अपने नबी पाक के लिए। मेरे अजीजों, आज तो लोगों को बात करने में भी दिक्कत होने लग गई, सोचने लग गए अगर हुजूर पाक की अजमत और उनके नामूस पर बात करूं, कल को केस ना हो जाए, मुकदमे हो जाए, और फिर मुझे पता नहीं क्या क्या सजाएं होंगी। ऐ नौजवानों, इन सब मसाइल को क्यों सोचते हो? क्या तुमने बिलाल हबशी की तारीख नहीं पढ़ी है? उन कुफ्फार ने क्या नहीं किया था। एक ड्रम में, जो लोहे का ड्रम होता था, बिलाल हबशी को दिन भर उसमें डाल के रखते थे गर्मियों में, और ऊपर से ढक्कन बंद करके, ऐसे कि कोई सख्त से सख्त आदमी भी गल जाए गर्मी से। फिर शाम को निकालते पूछते, बता बिलाल तेरा खुदा कौन है? बिलाल हबशी कहते मेरा खुदा अल्लाह है, मेरा रसूल मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनका अज़्म, उनका इस्तिक़लाल, उनकी जमी हुई ये ताकत चंद सालों की बात थी। कुफार मक्का का जुल्म तो सह लिया, लेकिन मेरे अजीजों ये मॉब लिंचिंग हमेशा नहीं चलती। चंद दिनों तक जुल्म आम हो सकता है, लेकिन कंटिन्यू नहीं। और बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्तिकामत का वो मंजर पेश किया था। फिर आपको पता है 6 हिजरी में जब मक्का फतह हुआ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सहाबा के साथ मक्का में आए थे, और पहली नमाज हरम पाक में पढ़ी जा रही थी ऐलान के साथ। तो उस वक्त अल्लाह के नबी ने अजान देने के लिए काबे की छत पर बिलाल हबशी को चढ़ाया, ताकि दुनिया ये देखे जिसको तुम गलियों में रस्सी डालकर खींचते थे, हुजूर के नाम पर जिसको तुम कोड़े मारते थे, हुजूर के नाम पर जिसको तुम सिल पर सुलाते थे, गरम रेत पर सुलाते थे, औकारों में दहकाते थे, आज उस बिलाल को रब ताला ने काबे की छत पर पहुंचाया। नाम है मुस्तफा पर, जो जख्म खाता है मौला उसको बुलंदियों पर ले जाता है। मेरे अजीजों, मिटेगा नहीं ये नाम, जो मिटाने आए वो मिट जाएंगे।
مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ آپ کو پتا ہے نا وہ کہاں گیا؟ لکھنؤ سے نکلا ہوا کتا جس نے نام بدل لیا تھا، اخباروں میں دیکھا ہوگا، دھرم بھی بدل لیا، کہا کہ میرا نام آپ سے یہ ہے، میرا دھرم بھی یہ ہے، کشکا لگا لیا، دھوتی پہن لیا، لال کپڑے پہن لیا، 6 مہینے پنڈتوں کے پیچھے چاٹتے ہوئے گھومتا رہا۔ اس کے بعد یہ وہ قوم ہے جو اپنے کاسٹ کے علاوہ دوسری کاسٹ کو برداشت نہیں کر پاتی، تجھے کہاں سے برداشت کرتی؟ کک مار کر کے نکال دیا، اور 6 مہینے کے بعد یہ بیچارہ دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، بیچ میں رہ گیا، دین بھی چھوٹا، گھر بھی چھوٹا، نام بھی گیا، اور ادھر بھی نہیں اپنایا کسی نے، اور آپ جان بچانے کی بھیک مانگتے ہوئے کھڑا ہو گیا کہ میری جان کی حفاظت کرو، میری جان کی حفاظت کرو۔ یہ ذلت، یہ رسوائی۔ میرے امام نے، بریلی کے تاجدار نے 100 سال پہلے کہا تھا، یا رسول اللہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں۔ تم نے یہ سوچا تھا کہ میڈیا کے یہ دلال تمہیں ہاٹ کرسی پر بٹھا کر عزت دیں گے؟ ارے 4 دن تمہیں یہ ہاٹ ٹاپک پر بٹھا کر ڈسکس کو کر لیں گے، تمہاری آؤ بھگت کر لیں گے، لیکن ان کے دن بھی کتنے ہیں، ان کے دن بھی کتنے موسم کے دن ہیں۔ ان کا حال بھی وہی ہے جو بیل گاڑی کے نیچے چلنے والے کتے کی طرح ہے۔ ہاں، وہ کتا کیا سوچتا ہے؟ پوری گاڑی میں چلا رہا ہوں۔ یہ ساری چیزوں کا حال یہی ہے۔ حکومت ہے تو ان کو لگتا ہے سب کچھ اپنا ہے، ارے گاڑی نکل جائے گی تب پتہ چلے گا کتا اکیلا ہے۔ یہ بات یاد رکھو، ان کی عزت بٹورنے کے لیے، ان کی جی حضوری کے لیے تم نے دھرم بدل لیا، دین بدل لیا، نام بدل لیا، عزت وہاں ڈھونڈتے رہے۔ ارے نادان، ایک بار میرے مصطفیٰ کا نام لیا ہوتا، ایک بار حضور پاک کو محبت سے پکارا ہوتا، اللہ کریم پوری کائنات کے دلوں میں تیری محبت ڈال دیتا۔ آج میں ایک دور دراز کا رہنے والا، لیکن تمہارے ہاں آتا ہوں تو ایسا نہیں لگتا کہ اجنبی ہے، کوئی اجنبی تو نہیں ہے۔ پہلی مرتبہ اگر سے سلیگوڑی میں کھڑا ہو کر تم سے بات کر رہا ہوں، لیکن یہ ہنسے ہنسے مسکراتے چہرے یہ بتا رہے ہیں صدیوں پرانی ہماری ملاقات ہے، ہماری پرانی ملاقات ہے۔ یہ محبت تمہارے دل میں کس نے ڈالی ہے؟ کون ہے جو تمہیں عظمت میرے لیے رکھا ہوا ہے؟ تم آنکھیں اٹھا کر مجھے محبت سے دیکھتے ہو، حقیقت ہے یا نہیں؟ آنے کے لیے محبت کے ساتھ لوگ کھڑے ہیں مسافے میں محبت کے لیے، اس لیے نہیں ہے کہ چپا ٹوپی کی عزت ہے، اس لیے نہیں ہے حکومت وقت کا کوئی نمائندہ آیا ہے، نہیں، بس بات صرف اتنی ہے، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، یا رسول اللہ تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا۔ نعرہ تکبیر، یا رسول اللہ زندہ باد، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ۔ عزیزان گرامی، آپ توجہ سے بات سمجھ کے چلو، دیکھا ہے ان کی بات کرو ہر دل پہ راج کرو، حضور کی بات کرو، عزت کمانا ہے، حضور کے عاشق، حضور کی وفاداری، ان کے دربار کی نوکری۔ اب زمانہ جیسا بھی آئے، ہر نوجوان یہ عزم کر کے اٹھے گا، یہ وعدہ کر کے اٹھے گا انشاءاللہ۔ آج کے جلسے میں عہد کر کے اٹھیں گے نا انشاءاللہ۔ ہاں، میں جنگ کے میدان میں نہیں اتار رہا ہوں، میں تمہیں میدان قتل و قتال میں نہیں اتار رہا ہوں، بس اس میدان میں اتار رہا ہوں جب نبی پاک کی سنتوں کو دنیا ختم کرنے کی کوشش کرے گی، آسمان سے زمین سے مدد آنے کے لیے انتظار نہیں کرو گے، ہر گھر سے بچہ نکلے گا، تم جتنے میرے نبی کی مخالفت کرو گے، میں اپنے ہر بچے کو حضور کا عاشق بنا کر نکالوں گا۔ ہر بچہ ہمارے گھر کے اندر محمد نام کا ہوگا اور حضور پاک کی سنتوں پر چلنے والا ہوگا۔ تم کتنی داڑیاں نکالو گے، کتنی ٹوپیاں چھپاؤ گے، اے مسلمانوں یہ عزم کر کے اٹھو، میرے ہر گھر کا بچہ حضور کی سنتوں کا عاشق ہوگا، نکلے گا راستے پر، دنیا کل کو پکار کر کہے گی ارے یہ سلیگوڑی کی گلیاں نہیں نظر آتی، یہاں تو مدینے کی گلیوں کی خوشبو آیا کرتی۔ یہ عزم لے کر کے اٹھو گے، ہاں یہ عزم لے کر اٹھو گے، اور پھر تمہارے اندر یہ جوش و جذبہ خود آئے گا۔ تمہیں سلمان اظہری بننے کی ضرورت نہیں، یہ بنایا جاتا ہے، یہ بننے کی ضرورت نہیں ہے، بنایا جاتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار کی نوکری جس نے لے لی، اس کے دل سے دنیا کا خوف نکلتا ہے، وہ دنیا کو نہیں دیکھتا۔ اقبال نے کہا ہے تو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ حضور پاک کی محبت جس کے دل میں آ جائے، دونوں عالم کی اسے پرواہ نہیں ہے کون کیا کہہ رہا ہے، کون کیا کرنے والا ہے، اس بات کی فکر نہیں۔ میں یہاں بنگال کی سرزمین پر بیٹھے ہوئے ہر نوجوان سے صرف اتنا چاہتا ہوں، اگر حضور کی محبت میں تم نہیں کھڑے ہوں گے تو کون کھڑا ہوگا؟ حضور کی عظمت کے لیے تم نہیں کھڑے ہوں گے تو کون کھڑا ہوگا؟ آج سے یہ عہد کریں گے نا حضور پاک کی محبت میں، ہم تو گردن دینے کو تیار ہیں نا، جان ان پر نچھاور کرنے کو تیار ہے کہ نہیں؟ تو پھر حضور کے نام پر جان دے سکتے ہیں تو کچھ برائیاں اور کچھ گناہ کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ حضور کے نام پر جو گانے سننے کی عادت ہے ہم اس سے توبہ کریں، جو فلمی گانے سن کر کے سوتے تھے جس کی وجہ سے دل میں بزدلی آتی ہے، نفاق آتا ہے، گناہوں کی طرف لے جاتی ہے یہ حرکتیں۔ نوجوانوں تمہیں جان بوجھ کر دنیا اس نشے میں ڈالتی ہے، دن بھر گانے کی دھن پر تم ناچتے کودتے رہو، تمہارے دلوں سے عظمت نکل جاتی ہے، خوف بیٹھ جاتا ہے۔
آپ سے یہ عہد کر کے اٹھنا آج سے جاؤں گا تو یہ وعدہ کر کے جاتا ہوں میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے. جب تمہاری عادت بن جائے گی تو پھر دل بھی جوان رہے گا انشاءاللہ. 80 سال کے بھی ہو جاؤ 90 سال کے بھی ہو جاؤ ہاتھ پیر کام نہ کر رہے ہو مگر مولا تمہارا رعب لاکھوں کے دلوں پر ڈال کر رکھے گا. حضور کے لیے اپنا قربان کرو وفاداری کرو اور جتنی کوششیں یہ مٹھانے کی ہو رہی کچھ نہیں ہونے والا کچھ نہیں ہونے والا. اسلام تھا اسلام ہے اسلام تھا اسلام ہے اسلام ہاں یہ صبح قیامت تک اس کو رہنا ہے. ہمارا اور تمہارا امتحان آیا ہوا ہے. اسلام کا کچھ نہیں ہوگا قرآن کا کچھ نہیں ہوگا میرے نبی پاک کی عظمت کا کچھ نہیں ہوگا. ان کی تعریف بولنے والے تاروں سے بھی زیادہ ہیں. حضور کی تعریف کرنے والے ستاروں سے زیادہ ہیں اور گستاخی کرنے والے انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں اور بس ان کی تعداد ہی. تو دوستوں یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو آپ نے دیکھا. بہترین ویڈیو تھی یہ اور جیسے کہ میں نے آپ سے بتایا تھا کہ اس کا سیکنڈ پارٹ تھا. اس کا فرسٹ پارٹ جس نے نہ دیکھا ہو وہ جا کے دیکھ لے تاکہ اس کو پوری ویڈیو مکمل سمجھ میں آ جائے گی کہ بیان شروع سے لے کے اینڈ تک کا پورا معاملہ کیا تھا. تو سب سے اہم بات تو یہ ہے دوستو اسلام یہ تو سچ ہے یہ تمام علماء بھی یہ کہتے ہیں کہ جتنا جس کو دباؤ گے وہ اتنا اور ابھرے گا. اور ہمارے آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے اور اللہ نے بھی فرمایا ہے کہ پوری دنیا میں قیامت آنے سے پہلے ایک بار اسلام پوری دنیا میں غالب ہوگا یعنی کہ مسلمانی حکومت ہوگی. ہر گھر میں اسلام پہنچے گا انشاءاللہ نے چاہا تو. اب وہ ٹائم کب آئے گا یہ تو ہم کو نہیں پتہ یہ تو اللہ ہی بہتر جانے. بہرحال اسلام ہمیشہ اچھائی سکھاتا ہے نہ کہ برائی سکھاتا ہے. پیار محبت سکون امن اسی کا نام اسلام ہے. تو اور یہ لڑائی جھگڑا فتنے فساد اس سب سے اسلام دور بتاتا ہے. تو امید ہے آپ کو ویڈیو دوستوں ہماری اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریے گا. تو ہم ملیں گے آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.